کچھ خطا کار سا انسان مدینے خطا کار سا انسان مدینے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے خطا کار سا یاد آتی ہے مجھے مدینہ کی وہ بات یاد آتی ہے مجھے مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے انسان مدینے میں رہے مجھ خطا کار سا محبت کی نماز یوں ادا کرتے ہیں عشاق محبت کی نماز سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان
آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میں رہے مجھ خطا زبانوں کو ذکر الہی سے تر رکھیں گے انشاءاللہ ہمیں بھی ثواب ہوگا اور اس کا ثواب مرحوم کے نامہ اعمال میں بھی درج ہوگا. ایک مرتبہ باواز بلند کہیے سبحان اللہ. تارک چوکٹ پر آ کر ہم سارا زمانہ بھول گئے, مرشد کا کرم کچھ ایسا ہوا ہم واپس جانا بھول گئے. عطار کا دامن تھاما تو, عطار کا دامن تھاما تو, دامن تھاما تو.